अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रफ़ीको, क्या हाल है आप सबका। मेरा नाम है उमैर ज़फ़र। दोस्तों, मुआशी निज़ाम किसी भी मुल्क के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। ये हम सब जानते हैं कि किसी भी मुल्क का अगर मुआशी निज़ाम दुरुस्त होगा तो वो मुल्क ठीक तरीके से अपनी रफ्तार को कायम रख सकता है और तरक्की की मनाजिल तय कर सकता है। लेकिन अगर किसी मुल्क का मुआशी निज़ाम डाउन हो जाता है तो वो मुल्क जो है पूरा का पूरा नीचे चला जाता है। चाहे वो मुल्क एटॉमिक पावर ही क्यों ना रखता हो, चाहे वो एटम बम भी क्यों ना रखता हो, लेकिन वो मुल्क नीचे चला जाता है। फिर उस मुल्क में डॉलर की जो कीमत है वो 175 तक भी आराम से चली जाती है। इसकी वजह होती है मुआशी निज़ाम, चाहे वो मुल्क एटॉमिक पावर क्यों ना रखता हो। तो दोस्तों, हमारे मुल्क में भी हम सब जानते हैं कि गुर्बत की इस वक्त क्या पोजीशन है, महंगाई की इस वक्त क्या पोजीशन है, बेरोज़गारी की इस वक्त क्या पोजीशन है। और ये सब चीज़ें किसी को अब बताने की ज़रूरत नहीं है, हम सब जानते हैं। यानी हम जो लोग समझते हैं कि हमारे घरों में ऑन एवरेज एक ठीक तरह से निज़ाम चल रहा है, हम भी अगर अपने पेरेंट्स से पूछें या हम लोग जो खुद अब अपने घर चलाते हैं, हमें खुद ही मालूम है कि हम किस तरह से मुश्किल के साथ गुजारा करते हैं। फिर अगर आप निचले लेवल पर फैमिलीज़ में जाएं, आप देखें इंतहाई गरीब लोग, पसमानदा लोग बमुश्किल 2 वक्त की रोटी खाने के लिए तरसते हैं। उनको पनागाहें बनाकर तो दे दी जाती हैं, वो बेचारे उन्हीं पनागाहों में पड़े रहते हैं। उनके पास कोई नौकरियां नहीं हैं, उनके पास इस तरह गुर्बत और इस तरह के मसाइल से वो दो चार पड़े रहते हैं। फुटपाथों पर आप देखें लोग सोए हुए होते हैं, आपके लोग मतलब इस तरह इंतहाई यानी पस्त हाली में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये बात किसी को भी साबित करने की ज़रूरत नहीं है, इसको हम सब खुद इसका मुशाहिदा कर सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसे हालात के अंदर इस बात की बहुत ज़्यादा अहमियत बढ़ जाती है कि हम किसी ऐसे साहिब इल्म की, अगर हमें कोई तहरीर मिल जाती है, कोई तकरीर मिल जाती है या किसी ऐसे साहिब इल्म का हमें तारुफ़ हो जाता है जो इन हालात के अंदर अगर हमें माशी निज़ाम के हवाले से कोई अच्छी रहनुमाई देता है कि जिसको पढ़ कर या जिसको सुनकर हमें ये उम्मीद मिलती है कि अगर हम इन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो बेहतरी की कोई उम्मीद नज़र आती है या फिर हालात बेहतर हो जाएंगे, तो फिर बड़ी अहमियत बढ़ जाती है कि आपको उस शख्सियत का भी तारुफ़ करवाया जाए और उस शख्सियत ने जो ये कारनामा सर अंजाम दिया, जो लिखा इस बारे में या जो बात की, उस हवाले से भी आपको तारुफ़ करवाया जाए। मेरी यहाँ पर मुराद बरे सग़ीर का एक अजीम फ्रीडम फ़ाइटर, अंग्रेज़ दौर में जिस वक्त अंग्रेज़ों ने यहाँ पर कब्ज़ा जमा रखा था, उस वक्त वो फ्रीडम फ़ाइटर, अजीम फ्रीडम फ़ाइटर मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी हैं। ये मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी जो हैं कोई टिपिकल मौलाना नहीं है, बल्कि अगर आप इनको पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि ये शख्स बहुत बड़ा सियासतदान था और एक बहुत बड़ा तारीख़ दान था, एक बहुत बड़ा जो है राइटर था, एक स्कॉलर था बहुत बड़ा, मतलब टिपिकल मुल्ला नहीं था। ये वो शख्स है जिसने मास्को रूस का सफ़र किया और वहाँ पर जाकर सोशलिज़म का बड़ी गहराई से मुताला किया। ये वो शख्स है जो तुर्की गया, ये वो शख्स है जिसने इनकलाब फ़्रांस को देखा, ये वो शख्स है जिसने दुनिया के इनकलाबात को पढ़ा, ये वो शख्स है जिसने दुनिया के इनकलाबात को अपनी आंखों से होते हुए देखा, ये वो शख्स है जो रूस के इनकलाबी लीडरों से बराह रास्त जो मिला है और उनसे हिंदुस्तान के हालात के बारे में बातचीत की है। ये वो शख्स है, ये कोई टिपिकल मुल्ला या मौलाना नहीं है। और ये शख्स मौलाना महमूद हसन साहिब देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह का शागिर्द है, बल्कि मुझे कहना चाहिए उनका शागिर्द ख़ास है। और उन्हीं के हुक्म पर इसने इन ममालिक का सफ़र किया था, रूस का सफ़र किया, हजाज का सफ़र किया, तुर्की का सफ़र किया। ये मौलाना महमूद हसन साहिब के हुक्म पर सफ़र किया था। तो ये जो शख्सियत है मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी साहिब रहमतुल्लाह अलैह, इन्होंने आज़ाद हिंदुस्तान के लिए एक दस्तूरी खाका लिखा था कि आज़ाद हिंदुस्तान का मुआशी निज़ाम कैसा होगा, सियासी निज़ाम कैसा होगा, उसका आइन कैसा होगा, इसका उन्होंने एक दस्तूरी खाका लिखा था। और वो अगर हम पढ़े ना तो उससे हमें समझ लगती है कि हमारे मुल्क के जो मसाइल हैं ना, इनकी भी जो बुनियादी वजह है वो ये कि हमारे यहाँ जो भी हुकूमतें आती हैं सिर्फ चंद शख्सियात बदलती हैं, बाकी हुकूमतें तो वही रहती हैं। अगर आप देखें लोग वही रहते हैं, चंद शख्सियात बदल जाती हैं। पहले नवाज़ शरीफ साहब थे, जरदारी साहब थे, इमरान खान साहब आ गए, शख्सियात बदलती हैं लेकिन मुआशी निज़ाम वही रहता है, वही गुर्बत रहती है, वही बेरोज़गारी रहती है। क्योंकि ओवरऑल जो मुआशी निज़ाम हमारे मुल्क में कायम है वो है कैपिटलिज़म या सरमायादाराना निज़ाम। तो दोस्तों, रफ़ीको, मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी साहब ने जो आज़ाद हिंदुस्तान के लिए दस्तूरी खाका दिया था, तो वो अगर आज के हालात में भी बिल्कुल काबिल अमल हमें नज़र आता है और उसकी अहमियत आज के दौर में भी ख़त्म नहीं हुई बल्कि मज़ीद बढ़ चुकी है। जो ख़दशात उस दौर में मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी को थे कि आने वाले दौर में गुर्बत फैल जाएगी, बेरोज़गारी फैल जाएगी, वो आज बिल्कुल हमें पूरे होते हुए नज़र आ रहे हैं।
تو اس وقت ان کے دیے ہوئے اس دستوری خاکے کی اہمیت اور بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ تو میں آپ کو چند اس کے نکات کا تعارف کرواؤں گا، پورے دستوری خاکے کا تعارف اس وقت ممکن نہیں ہے، اس کی چند باتوں کا تعارف کرواؤں گا تاکہ آپ کو ایک آئیڈیا ہو جائیں اور اس شخصیت سے آپ کا تعارف ہو جائیں۔ اور میں آپ کو ایک یہ بھی بات بتاؤں، اسی شخصیت مولانا عبید اللہ سندھی کی فکر پر ایک آج پاکستان کے اندر لاہور میں ایک چھوٹی سی جماعت موجود ہے، مفتی عبدالخالق آزاد رائے پوری صاحب، اس کے میری ان سے ملاقات بھی ہوئی ہے۔ وہ مولانا عبید اللہ سندھی کی فکر کے امین ہے، یا مجھے کہنا چاہیے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی فکر کے امین ہے، تو وہ آج بھی اسی نظام کی بات کرتے ہیں۔ تو مطلب ان سے ہم استفادہ کر سکتے ہیں اس حوالے سے کہ وہ جو یہ بات کرتے ہیں، مولانا سندھی کی جو فکر تھی آج وہ کس طرح سے اپنی اہمیت رکھتی ہے۔ تو اس حوالے سے میں اب آپ کو اس خاکے کا تعارف کرواتا ہوں جو انہوں نے دستوری خاکہ دیا تھا، اور وہ آج کیسے غربت بے روزگاری ختم کر سکتا ہے۔ دوستو، مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ نے جو آزاد ہندوستان کا دستوری خاکہ دیا تھا نا، اس کو انہوں نے 2 پوائنٹس کی کورنگ دی ہے پورے خاکے کی۔ انہوں نے کہا یہ 2 پوائنٹس جو ہیں نا ہمارے مستقبل کے نظام کی بنیاد ہوں گے، یہ 2 پوائنٹس۔ پہلا پوائنٹ اس میں کیا تھا؟ پہلا پوائنٹ یہ تھا کہ جو حکومت آئے گی تو جمہوری اصول پر، کہ لوگ اس کو منتخب کریں گے، لیکن انہوں نے اس پر ایک چیک لگا دیا اور ایک کنڈیشن لگا دی، اور وہ کنڈیشن یہ تھی کہ جو کاشتکار ہیں، محنت کش ہیں، غریب کاشتکار، مزدور، محنت کش یا دماغی محنت کرنے والے لوگ، ان کی تعداد کے لحاظ سے اسمبلیوں میں جو ان کی سیٹیں ہیں ان کو ریزرو کر دیا جائیں تعداد کے لحاظ سے۔ اور اسی طرح جو ہمارے ملک کی چھوٹی سی جیسے سرمایہ دار، جاگیردار، ان لوگوں کی بھی تعداد کے لحاظ سے اسمبلی میں ان کی سیٹیں مختص کر دی جائیں۔ یہ انہوں نے مولانا سندھی نے اس لیے کیا کہ ہمارے یہاں آپ دیکھ لیں اسمبلیوں میں، ہمارے ملک میں تو زیادہ تر غریب لوگ ہیں، کاشتکار ہیں، مزدور ہیں، محنت کش ہیں، لیکن اسمبلیوں میں آپ کو یا جاگیردار ملیں گے یا سرمایہ دار ملیں گے۔ لیکن مولانا سندھی نے کہا کہ نہیں، ملک کے اندر اگر تعداد میں کاشتکار اور یہ لوگ زیادہ ہیں نا، کاشتکار، محنت کش، دماغی محنت کش، تو اسمبلیوں میں بھی ان کی تعداد ریزرو کر دی جائیں، اور دوسری طرف جو سرمایہ دار اور جاگیردار ہیں ان کی تعداد کے لحاظ سے وہاں پر سیٹیں ان کی ریزرو کر دی جائیں۔ اس طرح کوئی کسی پر ظلم نہیں کر سکے گا، وہاں پر سرمایہ داروں کی مرضی کے فیصلے نہیں ہوں گے۔ تو یہ انہوں نے پہلی بنیاد رکھی۔ دوسری بنیاد اپنے آئین کی یا اس دستوری خاکے کی مولانا عبید اللہ سندھی نے یہ رکھی کہ معاشی نظام ہر صورت میں وہ لکھتے ہیں ایسا بنایا جائے گا جو غربت و افلاس سے نجات دلانے والا ہوگا، جو کمزوروں کو، کاشتکاروں کو، مزدوروں کو اوپر اٹھانے والا ہوگا۔ اس طرح کا معاشی نظام بنایا جائے گا۔ ایسا معاشی نظام نہیں بنایا جائے گا جو سرمایہ داروں اور وڈیروں اور جاگیرداروں کو موقع دیں کہ وہ مزدوروں اور غریبوں اور کاشتکاروں کا استحصال کر سکیں۔ یہ ہوگی اس معاشی نظام کی بنیاد جو مولانا عبید اللہ سندھی نے یہ 2 پوائنٹس انہوں نے کہا تھا کہ پورے کور کریں گے اس معاشی نظام کو۔ اس کے بعد مولانا عبید اللہ سندھی سٹیپ بائی سٹیپ اس دستوری خاکے میں وضاحت کرتے ہیں اپنی باتوں کی، ایک پراپر انہوں نے آئین کے لحاظ سے وہ باتیں کی اور بڑی زبردست طریقے سے سٹیپ بائی سٹیپ مختلف پوائنٹس کی بات کی کہ پارلیمنٹ اس طرح سے ہوگی، فلاں چیز اس طرح سے ہوگی۔ میں اس سب کی وضاحت نہیں کروں گا، میں یہاں پہ معاشی نظام کو ٹارگٹ کروں گا۔ اس کے بعد مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں انہوں نے بات کی یہاں پر، وہ کہتے ہیں کہ جو معاشی نظام، اسی طرح مختلف چیزوں کی بات کرتے ہوئے جس وقت وہ آئے معاشی نظام کے اوپر، تو انہوں نے اس وقت وہاں پر یہ پوائنٹس اٹھائے۔ نمبر 1 انہوں نے کہا کہ ملک سے اراضی کا نظام جو ہے، جاگیرداری نظام مکمل طور پر ختم کر دیا جائے گا۔ جاگیرداری نظام مکمل طور پر ختم کر دیا جائے گا۔ تمام کی تمام جو زمین ہے ملک کی، وہ سرکاری ملکیت یا قومی ملکیت میں شمار کر دی جائے گی۔ یعنی تمام کی تمام جو زمین ہے، کیونکہ ہندوستان کی زمین کو اگر آپ دیکھیں تو یہ ہندوستان کی زمین اس وقت جن خاندانوں کے، ہندوستان سے میری مراد پاکستان اور انڈیا دونوں ہیں، یہ پاکستان انڈیا، جو اس وقت پاکستان کی اگر آپ زمین بھی دیکھیں، جو بڑے بڑے زمیندار ہیں ان کے پاس جتنی بھی یہ زمین پڑی ہوئی ہے، اگر آپ دیکھیں گے تو اس کا ریکارڈ 1857 سے پہلے کا آپ کو نہیں ملتا ہے۔ تو یہ انگریز سرکار نے انہیں زمینیں دی ہیں، کیونکہ اس سے پہلے ہندوستان کی زمین یہ سرکاری ملک ہوا کرتی تھی۔ یہ انگریزوں نے مختلف وڈیروں اور جاگیرداروں کو زمینیں بانٹ دی، جو ان کی زیادہ خدمت کرتے تھے ان کو زیادہ زمین مل گئی، جو نہیں کرتے تھے ان کی زمین چھین کر دوسروں کو دے دی گئی۔ تو یہ اس طرح سے انہوں نے کیا۔
تو اس سے پہلے جاگیرداری نظام کا کوئی وجود ہندوستان کے اندر نہیں ہوتا تھا. لوگ اپنی زمینیں ضرور رکھا کرتے تھے لیکن وہ سرکار انہیں کاشت کے لیے زمین دیا کرتی تھی. تو انگریزوں نے کیا کیا, وہ زمین لے لی اور سرکار جو زمین دیتی تھی انہیں کاشت کے لیے, اس میں سے وہ کچھ حصہ سرکار کو دیا کرتے تھے, یعنی آدھا خود رکھتے تھے اور آدھا سرکار کو دیا کرتے. اس طرح قومی ملکیت میں بہت بڑا خزانہ جمع ہو جاتا تھا اور لوگوں کے پاس بھی غربت وغیرہ نہیں ہوتی تھی. آدھا حصہ لوگوں کا اور یہ سرکار کی زمین ہوتی تھی, آدھا حصہ سرکار کو دے دیتے تھے. تو اس طرح سے ہندوستان کا معاشی نظام چلتا تھا. لیکن انگریزوں نے زمینیں جو تھی وہ اپنے خدمت گزاروں میں بانٹ دی اور باقی تمام لوگ ان چند جاگیرداروں, مٹھی بھر جاگیرداروں کے جو ہے وہ محتاج ہو گئے.